बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम खिलाफ राय के साथ मैं इफ्तार का आदमी, लातों के भूत बातों से नहीं मानते। और कुछ ऐसा ही मामला हुआ है हमारी आला अदलिया के साथ, जिन्होंने हेरा फेरी करके बेंच तब्दील करने की कोशिश की तो उनको पड़ी है डांट, और डांट भी नहीं बल्कि शट अप कॉल दी गई है और बेंच फिर बदल गया है। ये मामला क्या आपको बताएंगे कि मुल्क की सबसे बड़ी अदालत के अंदर हैंकी पैंकी करने वाले रंगे हाथों पकड़े गए हैं। इसके अलावा इमरान खान शोर मचा रहे हैं कि मैनू फड़न लगे जे, मैनू बचा लो। डर उन्हें इतना लग रहा है कि अदालतों में उनकी कल पेशी है, लेकिन वो आज इस्लामाबाद तशरीफ ले जा चुके हैं और उन्होंने इस्लामाबाद में डेरे लगा दिए हैं। कल उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के सामने खुद को सरेंडर करना है, परसों उन्होंने FIA के सामने पेश होना है। इन 2 अयाम में उनकी गिरफ्तारी की भी यानी मुमकिन तौर पर इम्कानात मौजूद हैं। इसके अलावा सिर्फ नवाज शरीफ ये नारा लगा दिया है, शहबाज शरीफ ने, वो कह रहे हैं जनाब पाकिस्तान का वज़ीर-ए-आज़म होगा तो नवाज शरीफ होगा, उनके अलावा कोई नहीं। तो मरियम नवाज, बिलावल भुट्टो सब और खुद शहबाज शरीफ इस दौड़ से निकल गए। लेकिन मामला है निगरान वज़ीर-ए-आज़म का, तो एक ही रौला पै गया, इसहाक डार बाजी ले गया। इसहाक डार का नाम एकदम मंजरेआम पर आया है और कहने वाले कहते हैं कि उन्हें हर तरफ से ग्रीन सिग्नल है कि वो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान हो सकते हैं फॉर द केयर टेकर गवर्नमेंट। लेकिन अगर वो केयर टेकर गवर्नमेंट में पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर होंगे तो फिर अगली गवर्नमेंट अगर उनकी हुई तो वो क्या करेंगे, ये बड़ा अहम मामला है। लेकिन कहने वाले कहते हैं इसहाक डार पे इत्तफाक हो चुका है, लेकिन जरदारी साहब इस पर खुश है या नहीं है इसका पता आज चलेगा, क्योंकि जरदारी साहब भी अपनी जेब में एक नाम लिए घूम रहे हैं और नाम उनकी फैमिली का है। आज एक बहुत बड़ी मुलाकात दुबई में है और शायद जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ मुलाकात हो चुकी हो, शुरू हो चुकी हो, ख़त्म हो चुकी हो, लेकिन ये मुलाकात 2 बड़ों की, जरदारी साहब की और नवाज शरीफ की, जिसमें निगरान वज़ीर-ए-आज़म पर ख़त्मी फैसला हो जाएगा। और कहने वाले कहते हैं कि इसहाक डार के बहुत ज़्यादा चांसेस है। अब अगला काम ये है कि मरियम नवाज वापस आ गई हैं, वो इस कॉन्फ्रेंस में शरीक नहीं है। यानी नवाज शरीफ और जरदारी साहब की जो पिछली मीटिंग हुई थी उसमें मरियम नवाज मौजूद थी, और अब जो दुबई में मीटिंग हो रही है इसमें मरियम नवाज क्यों नहीं है। वो पाकिस्तान वापस आ गई हैं, उन्हें भेजा गया है या उनको कोई और टास्क दिया गया है? इसके अलावा उनको पाकिस्तान वापसी पर जो प्रोटोकॉल दिया गया है वो बड़ा ही यानी हैरानकुन प्रोटोकॉल है। उन्हें ऑलमोस्ट CM और PM का प्रोटोकॉल दिया गया है, तो फिर शरीका तो आप ही लगनी है। सबसे ज़्यादा आग लग गई फवाद चौधरी को इसहाक डार का नाम देखकर। फवाद चौधरी जो न 3 में न 13 में और भगोड़े के तौर पर मशहूर हो चुके हैं, अब वो दूसरों को भगोड़ा होने का ताना दे रहे हैं। और साढ़े काम देखो जरा, पाकिस्तानी बड़े खुश है कि हमने इंडिया से बदला ले लिया। ये बदला हमने ना क्रिकेट के मैदान में लिया, ना हॉकी के मैदान में, ना किसी और मैदान में। वैसे क्रिकेट में आज हम बदला ले रहे हैं, अभी थोड़ी देर में आपको खबर आ जाएगी। लेकिन एक और मैदान है और ये मैदान हमने मारा है। वो जो पाकिस्तान से खातून गई थी भारत, उसके बदले में हमने भारत से खातून इम्पोर्ट कर ली है। हमारी एक औरत गई थी पाकिस्तान से भागकर, सीमा भाग कर गई, मोहब्बत में गई, उसने इंडिया जाकर एक इंडियन से शादी कर ली, शादीशुदा औरत थी। और जो ज़राए बताते हैं कि उसका मामला पहले से कुछ बिगड़ा हुआ था, लेकिन चले उसका ये हक है, वो पाकिस्तान से चली गई। गुस्सा इस बात पर है कि उसने अपनी ज़ात भी तब्दील की और अपना मज़हब भी तब्दील किया और सब कुछ तब्दील करके वो अपना मज़हब धर्म छोड़कर इंडिया चली गई। तो पाकिस्तानियों ने भी काम पाता है। इंडिया से एक खातून पाकिस्तान आ गई है और बाकायदा वीज़ा लेकर पाकिस्तान आई है, तो ये कहानी उलट गई है। ये क्या मामला है? महमूद रशीद को हार्ट अटैक का मामला है और कल से बड़ा शोर है जी कि उन्हें हार्ट अटैक हुआ। कल उन्हें जेल से लाया गया PIC, वहाँ उनका चेकअप किया गया तो पता चला कि बाबा जी को कोई चक्कर नहीं गया, गर्मी लग गई, हमें 17-12 उम्र भी ऐसी है, तो कदे पौंतरे गए। तो उनको PIC में उनका ट्रीटमेंट किया गया, उनको गोलियां शोलियां दी गई, बाबा जी उठो तो ठीक हो, तानो कोई हार्ट अटैक नहीं होया। और वापस उनको डंडी डोला करके जेल भेज दिया गया। कोशिश ये थी कि उनको अस्पताल में दाखिल करा दिया जाए और 4 दिन वो AC वाले कमरे में गुजार सके। वैसे बेचारे को गुजारने देते तो क्या फ़र्क पड़ता है। लेकिन महमूद रशीद हुए जो 9 मई के वाक़यात में जो मोस्ट वांटेड है, यानी टॉप मोस्ट जो क्रिमिनल्स हैं उनमें उनका नाम है, तो उनको वापस हथकड़ी समेत जेल में डाल दिया गया है। इस पर जूथिया बड़े चीख रहे हैं कि देखो एक 70 साल बुजुर्ग देना की सलूक हो रहा है। वैसे बात तो सही है, 70 साल बुजुर्ग को भी ये ख्याल करना चाहिए कि इस उम्र में वो ऐसे वेंचर ना करें और अल्लाह अल्लाह करें और सियासत छोड़कर घर बैठे। लेकिन अगर आपने सियासत करनी है तो फिर वो कहते हैं ना कि जड़ा खादियां गाजरा टेडोना दे पीड़, इस राह में, इस दश्त की स्याही में ये सब कुछ तो होना है, ये तो बर्दाश्त करना पड़ेगा।
تو خان صاحب کی 20 مقدمات میں پیشی ہے، اس پر کریں گے بات، اور یہ بڑی خبریں ہیں جو آپ کے ساتھ میں نے شیئر کی ہیں۔ سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ سپریم کورٹ کا وہ بینچ جس نے عمران خان کے کیس کی سماعت کرنا تھی کل یعنی پیر کے روز 24 جولائی کو، ایک بڑا اہم کیس ہے، یہ ہے کوئٹہ میں جو وکیل عبدالرزاق شر ان کا مرڈر ہوا تھا، اس کیس میں عمران خان صاحب نے سپریم کورٹ سے اپنی بیل بیفور ریسٹ، جسے عبوری ضمانت کہتے ہیں، ان کے وارنٹ جاری ہوئے۔ تو 3 رکنی بینچ کے سامنے یہ چند روز پہلے درخواست لگی تھی کہ عمران خان صاحب کو ضمانت دی جائے، لیکن عبوری ضمانت میں یہ ریکوائرمنٹ ہوتی ہے کہ جب تک ملزم خود پیش نہ ہو تو اس وقت تک اس کی یعنی فزیکل اپیرنس ہونا ضروری ہے۔ تو اس 3 رکنی بینچ جسٹس یحییٰ آفریدی، جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی اور جسٹس مسرت حلالی صاحبہ جو سپریم کورٹ میں ایلیویٹ ہو کر آئی ہیں پشاور ہائی کورٹ سے، یہ 3 رکنی بینچ تھا، لیکن ہمارے جو محبوب چیف جسٹس ہے انہوں نے کہا کہ یہ تو بڑا کام خراب ہے، ہو سکتا ہے یہ بینچ جو ہے وہ اس کیس میں عمران خان کی گرفتاری کا حکم دے دے اور ان کو بھیج دے مچھ جیل، کیونکہ بلوچستان کی جو جیل ہے نا مچھ، وہاں صفائیاں جا رہی ہیں پتہ نہیں کیوں، اور تحریک انصاف والوں کے دل میں ہال اٹھ رہے ہیں کہ عمران خان انہوں نے گرفتار کر کے بلوچستان لے جانا، تو کی کریں گے، چلے لاہور کیمپ جیل میں رکھا جائے یا ڈالا جیل میں رکھا جائے تو دل کو سکون رہے گا کہ بھائی صاحب کہیں آس پاس ہی ہیں، چلو پنڈی والوں کے ہمسائے ہیں، لیکن بلوچستان میں بڑی گرمی ہوتی ہے اور مچھ جیل تو مچھ جیل ہے، تو ان کا سا خشک ہوا ہے، تو انہوں نے بینچ جو ہے وہ پھر ہم نے دیکھا وہ تبدیل ہو گیا، بینچ کو ایون کر دیا گیا، بینچ میں جسٹس مسرت حلالی صاحبہ کو نکال دیا گیا، ان کی جگہ پہ جسٹس محمد علی مظہر کو ڈال دیا گیا، اور پھر یہ تاثر پیدا ہوا کہ اب جج جو ہے اب معاملہ جو ہو گیا وہ عمران خان کے حق میں بیلنس ہو گیا ہے، کیونکہ 2 ہم خیال جج اور ایک اپرائٹ جج، تو اب اگر کوئی جسٹس یحییٰ آفریدی اگر یہ چاہیں بھی کہ عمران خان کو گرفتار کروا دیں وہ نہیں کروا سکتے، کیونکہ وہاں بیٹھے مظاہر علی اکبر نقوی جو تو پہلے دن بیل دینے کو تیار تھے، یہ کہہ رہے تھے بس عمران خان کو اب لے آئے وہ بھی بیل دے دیتے ہیں، لیکن وہ جسٹس یحییٰ آفریدی نے کہا رکو ذرا ٹھہرو، اور بڑے معاملے ہیں، حکومت کا پوائنٹ آف ویو، فلانے کا پوائنٹ آف ویو، فلانے کی 2-4 جو چیزیں میرے کوائڈ ہے وہ تو ذرا منگا لیں، ان کو بھی ٹائم چاہیے۔ تو یہ بینچ جسٹس عمر طاہر بندیال صاحب نے تبدیل کر دیا تھا، اور جب یہ بینچ تبدیل کیا گیا تو رولا پہ گیا، شور مچ گیا، میں نے بھی کہا کہ جناب یہ تو کام دکھا دیا بندیال صاحب نے، آپ کو پتہ ہی ہے، سب آپ نے میری ولاگس دیکھے ہوں گے، تو اب یہ بات بڑی دور تلک گئی ہے، اور ان تلک گئی ہے جن کے ساتھ بندیال صاحب کا معاہدہ ہوا تھا کہ جو کام ہوگا میرٹ پہ ہوگا، نہ ہم آپ کو کچھ کہیں گے نہ آپ ہمیں کچھ کہیں گے، تو یہ جہاں پہ غیر اعلانیہ خاموش معاہدہ تھا اس کی ہوئی ہے وائلیشن، انہوں نے کہا جناب یہ میرٹ ہے، یہ آپ نے میرٹ پہ جسٹس مسرت حلالی صاحبہ کو اٹھا کے باہر پھینک دیا ہے، اور جسٹس محمد علی مظہر کو آپ نے بینچ میں ڈال دیا ہے، یہ میرٹ ہے، اس لیے آپ کے ساتھ ہم نے کسی بھی معاملے میں آپ کو ہم کچھ نہیں کہتے، آپ جس کو مرضی ضمانت دے رہے ہیں، جس کو مرضی آپ ریلیف دے رہے ہیں، اور یہ میک شور کیا ہوا تھا اسٹیبلشمنٹ نے کہ وہ عدلیہ کے کسی کام میں مداخلت نہیں کرے گی، لیکن عدلیہ کوئی ہینکی پھینکی نہ کرے، آؤٹ آف دی وے جا کے کام نہ کرے، اور یہ آؤٹ آف دی وے ہے، تو بندیال صاحب کے کان ہو گئے لال، میں نے کہا نہیں وہ یوں وہ اویلیبل نہیں تھی، جسٹس عائشہ ملک وہ جا رہی ہیں چھٹیوں پہ تو وہاں مسرت حلالی صاحبہ کو ڈالا ہے، اور یہاں پہ مظہر علی، تو انہوں نے کہا وہاں آپ جسٹس عائشہ ملک کی جگہ پہ کسی اور جج کو ڈال دے، محمد علی مظہر کو آپ وہاں ڈال دے، آپ نے یہ بینچ کیوں چینج کیا، مسرت حلالی کو کیوں نکالا اس میں سے، اور نہیں یہ نہیں دوبارہ وہ ڈال دیتے ہیں، وہ غلطی ہو گئی وہ رجسٹرار، تو وہ دوبارہ بینچ تبدیل ہو گیا، اب وہی 3 رکنی بینچ جو پہلے تھا وہ اب دوبارہ اس کیس کی سماعت کرے گا، تو ایتھو عمران خان صاحب دینا توتے اڑے ہوئے، اب نہیں وہ لیٹ ہونے کے، اب وہ پہنچے گے ٹائم پر، اور مظاہر علی اکبر نقوی کا کہیں مجھے لگتا ہے ہارڈ فیل نہ ہو جائے عمران خان کو دیکھ کے، وہ تو پہلے دن ہی کہہ رہے تھے گڈ ٹو سی یو سر، اگر آپ آ جائیں تو، یہ تو صدقے واری جانے والے لوگوں میں سے ہے نا، صدقے جاؤں واری جاؤں نہاری جاؤں اور ٹرک لے کے گھر جاؤں، یہ وہ لوگ ہیں ونگیاں لتا پولیس مقابلے، ان کو بھی ہال پڑھنے ہیں جب کیس چلنا ہے، اور وہاں کوئی اگر ریمارکس ہو گیا آمنے سامنے تو ظاہر ہے یہ بڑا دلچسپ منظر ہوگا دیکھنے والا کہ یہ کیا ہے۔ تو کل عمران خان صاحب نے کرنا سرنڈر، حالت یہ ہوئی ہے کہ آج ہی پہنچ گیا کہ رات کے تو کہیں صبح 5 منٹ لیٹ نہ ہو جائیں، کیونکہ بینچ جو ہے وہ ان کو لگتا ہے کہ یہی بینچ پھڑکا دے گا، پہلی دفعہ بینچ بنا ہے جو کہ عمران خان صاحب کو پھڑکانے والا بینچ ہو سکتا ہے، جس میں اپ رائٹ جج 2 ہے اور ہم خیال 1 ہے، فیصلہ جو بھی آیا
मुश्किल पेश आ जाएगी। इमरान खान साहब ऐसे खुद कह रहे हैं कि मुझे पकड़ लेंगे। कल रात जो इमरान खान साहब ने वी लॉग किया, अब वो वी लॉगर भी है, टिकटॉकर भी है, तो जो काम करेंगे हम उसी हिसाब से बताएंगे आपको। जब वो वैसे चेयरमैन पीटीआई काम करेंगे तो आपको वैसे ही बताएंगे। तो बतौर वी लॉगर उन्होंने बताया कि जी मैं जा रहा हूँ इस्लामाबाद और मैंने एफआईए से करनी है तफ्तीश। तो हम बड़े हैरान हुए कि यार एफआईए ने बुलाया इमरान खान को साइफर केस में 25 जुलाई को, और 24 जुलाई को उन्होंने बुलाया शामो कुरैशी को, असद उमर को, 25 को खान साहब ने जाना है। खान साहब ने कड़ी तफ्तीश करनी है? तफ्तीश तो एफआईए ने करनी है, लेकिन खान साहब कहते हैं मैं तफ्तीश करूंगा। तो ये भाई साहब को जो गलत फहमी है ना, ये नहीं जाती। कहते हैं दूसरों को आती नहीं, मेरी जाती नहीं। इनकी वो गलत फहमी जाती नहीं कि तफ्तीश भाई साहब आपकी होनी है। ये कहते हैं मैं उनसे पूछूंगा कि इन्होंने शहबाज शरीफ को कैसे भर्ती किया। भाई शहबाज शरीफ, ये कहते हैं मैं पूछूंगा शहबाज शरीफ को कैसे रिहा किया। तो खान साहब जा रहे हैं दरअसल एफआईए की तफ्तीश करने। तो कल फिर मेरा ख्याल है ये 3 रुकनी बेंच की भी जो है क्लास लेंगे। यही कहना चाहिए ना कि ये फिर वहां क्यों सांस खुश्क हुआ है, वहां क्यों पेशाब खुश्क हुआ है। हाँ साहब कभी किसी मुकदमे में पेश होने के लिए एक दिन पहले नहीं गए, सुबह निकलते हैं, जब भी पेशी होती है आराम से गाड़ियों का काफिला जाता है, गड्डियां अदालत के अंदर लगती हैं, अल्लाह खैर सलाह। कल पहली मरतबा ऐसी अदालत में लग रहा है केस के जहाँ पे 2 मिनट भी लेट हुए ना तो कम उठा पै जाना है। तो वो जनाब रात को पहुंच गए और बारात गुजारेंगे बनी गाला में, और 20 मुकदमात हैं इनके। कल भी खान साहब इस्लामाबाद में, परसों भी इस्लामाबाद में है, बच गए तो फिर लाहौर आ जाएंगे। लेकिन इमरान खान साहब बता चुके हैं कि जनाब अगले हफ्ते मेरी गिरफ्तारी है, और ये वो हफ्ता शुरू होने वाला है कि जब उनकी गिरफ्तारी के चांसेस अलकादर केस में भी है, साइफर में भी एफआईए बैठा सकती है, वापस नहीं आने देगी क्योंकि वो भी बड़ा इंपॉर्टेंट केस है। और तोशाखाना तो खैर इन्होंने डिले कर दिया, वरना तोशाखाना में ये अब तक फारूक हो चुके होते, अब तक डिस्क्वालीफाई हो चुके होते। तो खान साहब का जो है ना वो कहते हैं क्या कहना चाहिए इसे, हफ्ता है बिस्ती शुरू हो चुका है। ये हफ्ता बिस्ती है जो कल से शुरू हो रहा है। अच्छा दूसरी खबर इसहाक डार साहब के हवाले से। इसहाक डार का नाम गूंज रहा है निगरान वज़ीर आज़म के लिए, और ये अब कुछ मीडिया ने भी रिपोर्ट किया है कि जी पाकिस्तान को जो निगरान सेटअप के लिए बंदा चाहिए वो इकोनॉमिस्ट होना चाहिए और सियासतदान होना चाहिए। तो दोनों क्वालिफिकेशनें पूरी करते हैं इसहाक डार साहब। इनके अलावा मिफ्ता इस्माइल साहब का नाम आता है, लेकिन वो बेचारे अपने पाँव पे कुल्हाड़ी मार चुके हैं। अब वो ना 3 में है ना 13 में है। किस्मत की बात होती है ना, जब आदमी सारी रात खेत के अंदर वो लकड़ी का उसे क्या कहते हैं, कुछ उसका नाम है अच्छा खासा, वो लेके खड़ा रहे, जो हल ट्रैक्टर के पीछे लगाया होता है, तो उससे वो ज़मीन हमवार की जाती है। तो लकड़ी का बड़ा सा सर पे लेके एक बंदा सारी रात खड़ा रहा, या अल्लाह इसको सोना कर दे, या अल्लाह सोना कर दे, या अल्लाह सोना कर दे। जब कबूलियत का लम्हा आया तो उसने उठा के बेंच फेंक दिया और कहा कि सोना नहीं करता तो लोहा कर दे, तो वो लोहा हो गया। तो कबूलियत का वक्त जब आया तो मिफ्ता इस्माइल साहब ने उसको लोहा करा लिया। वो बेचारे ना 3 में है ना 13 में है। तो इसहाक डार साहब बड़े ही फेवरेट हैं। तो इसका अभी अगले कोई 1-2 दिन में नाम उनका अनाउंस हो सकता है। तो आज वज़ीर शहबाज शरीफ ने फैसलाबाद में खिताब किया और उन्होंने कहा जनाब अगला वज़ीर नवाज शरीफ है, और नवाज शरीफ के खिलाफ जो साजिश करने वाले था वो था साकिब निसार। साकिब निसार साजिश टोले का सरगना है, गैंग ऑफ 5 का जो सरगना है वो है साकिब निसार। और नवाज शरीफ का परामर्श स्कैंडल में नाम नहीं था, लेकिन उन्हें जो है वो सजा दी गई। तो शहबाज शरीफ साहब ने अनाउंस कर दिया, वो कहते हैं मैं अगला प्राइम मिनिस्टर नहीं हूँ, अगला प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ। तो शहबाज शरीफ ने फैसलाबाद में खिताब करते हुए कहा है कि बिजली महंगी करने के मामले में मजबूरन हम IMF की शर्त पूरी कर रहे हैं। और इमरान खान ने कहा था कि मर जाऊंगा, IMF के पास नहीं जाऊंगा, लेकिन उसने IMF से मुआहदा किया और अपना ही मुआहदा तोड़कर सारा बोझ अगली हुकूमत पर डाल दिया। उन्होंने कहा 2018 के इंतखाबात में नून लीग का मैंडेट चुरा कर बहरूपीय हुकूमत में लाए गए। आप लोगों को इस बार नून लीग को वोट देकर बदला लेना है, और अगले वज़ीर नवाज शरीफ होंगे। नून लीग को अगले 5 साल का मैंडेट मिला तो मुल्क की किस्मत बदल देंगे। फजल रहमान के वाले से भी उन्होंने कहा कि वो हमारे इत्तेहादी हैं, बल्कि नून लीग का JUA के साथ कुदरती रिश्ता है। तो मुस्लिम लीग नून ने अपनी पोजीशन क्लियर कर दी है, और मैंने आपको बताया था कि मुस्लिम लीग नून चाहती है कि नवाज शरीफ वज़ीर बने, लेकिन नवाज शरीफ की तो सेहत इजाज़त नहीं देती। और नवाज शरीफ की कोशिश तो ये है कि उनकी साहबजादी मरीम नवाज वो अगली प्राइम मिनिस्टर की उम्मीदवार हो या फिर शहबाज शरीफ हो। लेकिन कहने वाले कहते हैं कि जी
نواز شریف کو چوتھی بار وزیر اعظم بنانا بھی شاید مسلم لیگ نون کی قیادت کی کوئی ضد ہے، اور وہ عمران خان کو کم از کم آئینہ دکھانا چاہتے ہیں کہ تو نے نواز شریف کو سیاست سے باہر نکالنے کی جو سازش کی تھی وہ ناکام ہو گئی ہے، نواز شریف ایک بار پھر اس ملک کا وزیر اعظم ہے، چاہے وہ تھوڑی دیر کے لیے بنے، لیکن میرا خیال یہ کہ نواز شریف پرائم منسٹر اگر بنے، الیکشن ہوں اور اس کے بعد اگر یہ مسلم لیگ نون جیتی ہے تو وہ پرائم منسٹر بنیں گے۔ اس سے پہلے تو الیکشن کا بہت بڑا مرحلہ درپیش ہے، اور اس سے بھی پہلے یہ بات کہ الیکشن ہونے نے کہ نہیں ہونے، ابھی تک تو رولا پڑا ہوا کہ الیکشن جناب ہونے نے کہ نہیں ہونے، اور جن سے توقع ہے، جن سے امید ہے کہ سپریم کورٹ کچھ ایسا کام کرے گی کہ عمران خان ایک دم دوبارہ ان ہو جائیں گے اور طاقت میں آ جائیں گے، ان کو تو بڑے گھر کی طرف سے پیغام مل رہا ہے کہ آپ مستی نہ کریں، وہ بیچارے کان لپیٹ کے بیٹھ گئے۔ تو یہ اس سے لگتا ہے کہ بات جو ہے وہ بڑی، یعنی معاملہ کچھ اور ہے۔ اب شہباز شریف صاحب نے تو نواز شریف کا نام دے دیا تو باقی تو کہانی ختم ہو گئی، اور مارکیٹ کے اندر اسحاق ڈار نگران وزیر اعظم ہے، تو یہ تو مسلم لیگ نون کی حکومت کا تسلسل ہے، شہباز شریف، اسحاق ڈار، نواز شریف، شہباز شریف، یہ پلان بنا ہے، لگ تو یہی رہا ہے کہ پلان یہ ہے۔ اب یہ تو وقت بتائے گا کہ کیا پلان اس طرح ایگزیکیوٹ ہو رہا ہے یا کوئی اور طریقہ کار ہے، کیونکہ بیچ میں بلاول نے بھی آنا ہے، عمران خان صاحب بھی اپنی گڈی اڑا رہے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں جناب پبلک اگر الیکشن ہوا تو میں جیت جاؤں گا۔ شہباز شریف صاحب نے ایک اور بات بتائی آج، وہ کچھ کلیریفیکیشن مجھے بھی کرنی تھی، کل میں نے تنہاؤں پینشن کا ذکر کیا تو میں نے یہ بتایا کہ جب محسن نقوی صاحب نے پہلا مرحلہ تھا اس میں پنجاب میں تنہائیں نہیں بڑھائی تھیں، بعد میں یہ تنہائیں بڑھائی گئیں، تو جب نہیں بڑھائی تھی تو اس وقت سرکاری ملازم ناراض ہوا تھا، بعد میں محسن نقوی صاحب کو کہا گیا کہ آپ نے یہ غلط کیا تو آپ پینشن بھی بڑھائیں اور تنہائی بھی بڑھائیں، تو پینشن جو ہے وہ 17.5% ہے پنجاب میں، اور تنہا 35% بڑھا دی گئی ہے۔ یہ حقائق کی درستگی کے لیے میں آپ کو بتا دوں کہ یہ ہے۔ اس کے علاوہ بہاولپور یونیورسٹی کی جو سکینڈل سامنے آیا تھا اس کی کچھ اپڈیٹس آئی ہیں، اور کچھ بڑی پیش رفت سامنے آئی ہے۔ جو چیف سیکورٹی آفیسر سے منشیات ملی تھی، نازیبا ویڈیو اور تصاویر برآمد ہونے کے معاملے میں کوئی ڈیولپمنٹ ہے۔ یونیورسٹی کے چیف سیکورٹی افسر اعجاز اور ڈائریکٹر فنانس ابو بکر، یہ دو لوگ ہیں جن کے موبائل پکڑے گئے تھے، ان کا فورینسک کر لیا گیا ہے۔ یہ 2 روز قبل گرفتار ہوئے تھے، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ان میں سے ایک ماہ پہلے گرفتار ہوا تھا، دوسرا 2 روز پہلے گرفتار ہوا تھا، اور ان سے جو چیزیں پکڑی گئی ان کے حوالے سے ایک رپورٹ بنا کر پنجاب گورنمنٹ کو بھیجی گئی ہے۔ پولیس رپورٹ یہ کہتی ہے کہ یہ جو جامعہ میں زیر تعلیم طلبہ ہیں ان کا جو رابطہ ہے اس HOD سے تھا، اور یہ باقاعدہ طلباء کو منشیات بھی بیچتے تھے۔ 2 روز قبل اسلامیہ یونیورسٹی کے چیف سیکورٹی افسر اعجاز سے آئس برآمد ہوئی تھی گاڑی میں سے، اور پھر اس کے موبائل میں سے بہت سا نازیبا مواد نکلا تھا، اور ان کا ریمانڈ دے دیا گیا۔ 24 جولائی تک ملزم اعجاز شاہ عدالتی ریمانڈ پر پولیس کی تحویل میں ہے۔ وائس چانسلر ڈاکٹر عطر محمود کہتے ہیں کہ یہ سب بکواس ہے، جھوٹ ہے، انہوں نے آئی جی پنجاب کو ایک خط بھی لکھا ہے، اور انہوں نے کہا جی کہ یونیورسٹی افسران پر درج کیے گئے کیسز جھوٹے ہیں، آپ ایک جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم یعنی JIT بنائیں اور اس کی تحقیقات کریں، کیونکہ یہ یونیورسٹی کو بدنام کرنے کی سازش ہے کر رہی ہے، اور بہت سے لوگوں کو پکڑا ہے، ملازمین کو بھی گرفتار کیا گیا ہے اور ان سے پوچھ گچھ کی جا رہی ہے۔ پولیس کہتی ہے جی ہم نے ایک مخبر کی اطلاع پر یونیورسٹی کے ایک اور افسر سے کچھ آئس برآمد کیا ہے، یونیورسٹی کے ٹرانسپورٹ انچارج الطاف کو بھی حراست میں لے لیا گیا ہے، اور اس سے پہلے 2 ملزم اور بھی گرفتار ہیں۔ تو یہ سارے لوگ جو گرفتار کیے گئے ان کا پولیس ریمانڈ جو ہے وہ لے لیا گیا ہے۔ اب معاملہ ہے پنجاب گورنمنٹ کے پاس، اور یونیورسٹی کے جو چانسلر ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ پولیس نے کوئی سازش کی ہے، اس کی باقاعدہ انویسٹیگیشن ہونی چاہیے۔ تو میرا خیال ہے وہ ٹھیک کہتے ہیں، اس پر JIT بننی چاہیے اور اس معاملے کو ٹیک اپ کرنا چاہیے، کیونکہ اس معاملے نے یونیورسٹی کی ہر طالبہ کو مشکوک بنا دیا ہے۔ اب ساری طالبات تو ایسی نہیں ہوں گی، اور نہ ہی باقی طالبات جن کی وہ ویڈیوز بتائی جاتی ہیں وہ کوئی ان کے بارے میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ وہ مجبور تھیں یا ان کو بلیک میل کیا گیا۔ تو اس معاملے کو انٹیروگیٹ کرنا بڑا ضروری ہے، یہ اتنا ہی ضروری ہے جتنا عمران خان کے خلاف یہ جو 9 مئی کے واقعات ہیں ان کی تفتیش ہو رہی ہے، کیونکہ یہ بھی ملک کے اوپر ایک داغ ہے، تو اس کی تحقیقات تفتیش ہونی چاہیے۔
اب پاکستان سے ایک خاتون سیما حیدر رند انڈیا چلی گئی تھی اور انہوں نے انڈیا جا کر ایک ہندوستانی سے شادی کر لی. تو وہاں سے ایک شادی شدہ بھارتی لڑکی دیر بالا کے رہائشی نصر اللہ خان سے ملنے پہنچ گئی, اور یہ دوستی بھی جو ہے وہ فیس بک پر ہوئی ہے. سوشل میڈیا پر ہونے والی دوستی محبت میں بدل گئی. اب یہ معاملہ الٹ ہے. پہلے پاکستان سے خاتون گئی تھی, اب انڈیا سے ایک پاکستان آ گئی ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ یہ جو ہم نے باؤنڈریز بنائی ہوئی ہیں, وال لگائی ہوئی ہیں, یہ تو اب بیکار ہو گئی. سوشل میڈیا نے تو یہ جو باؤنڈریز ہیں ان کا ڈفرنس بھی ختم کر دیا ہے, اور لوگ سوشل میڈیا پر جو سماجی رابطے کی ویب سائٹ ہیں ان پر ہی ایک دوسرے کے ساتھ انٹریکشن کر کے اپنے جو فیوچر ہے اس کو طے کر رہے ہیں. تو اب یہ جو بھارتی لڑکی, اس کا نام ہے انجو, یہ جمعے کے روز پاکستان پہنچی ہے اور یہ دیر بالا پہنچ گئی ہے. یہ باقاعدہ ویزا لے کر آئی ہے. 4 سال پہلے اس سے نصر اللہ سے شادی کی تھی, اور اب جب اس نے دیکھا کہ پاکستان سے ایک لڑکی انڈیا جا سکتی ہے تو انڈیا سے بھی ایک لڑکی پاکستان آ سکتی ہے. تو اب جو نصر اللہ کے گھر والے وہ کہتے ہیں نہیں یہ لڑکی جو ہے وہ ہماری مہمان ہے اور یہ سیر سپاٹے کرنے کے لیے ہے, جب لڑکی کا کہہ رہا ہے کہ وہ تو محبت کرتی ہے اور وہ شادی کرنے کے لیے آئی ہے. تو یہ عجیب و غریب, یعنی یہ بھی ایک سوشل المیہ کہہ لیں اس کو, کہ ٹریجڈی کہہ لیں اس کو, کہ پاکستان میں یہ بھی کچھ ہو رہا ہے. پاکستان میں دنیا بھر میں ہو رہا ہے کہ آپ وہ جو سوشل نارمز ہوتے تھے وہ بدل گئے. اب تو آپ کسی کو یعنی روکنا بڑا مشکل ہے. حکومتیں, مذہب اور عقیدے, مجھے لگتا ہے کہ وہ اب اس معاملے میں شاید کو بہت زیادہ بڑی رکاوٹ نہیں رہ گئے. تو اب تک کے لیے اتنا ہی. آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلے ولاگ میں. اپنا گرد و نواح کے لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا.